बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिही व अस्हाबिही व बारिक वसल्लम। दरूद शरीफ पढ़ते हुए हम ज्यादा देर तक हजूरी वाली जो कैफियत है इसको कैसे कायम रख सकते हैं, इसी बात पर आज हम इंशाअल्लाह ताला डिटेल में बात करेंगे। और दरूद पाक पढ़ते हुए ज्यादा देर तक हजूरी, अब यहाँ पर हजूरी का मतलब समझिएगा, यानी दिल की तवज्जो, यकसुई, अदब और ताज़ीम और अल्लाह और इसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुर्बत का जो एहसास है इसको कहते हैं हजूरी। तो ये जो एहसास है, इस एहसास को ज्यादा देर तक कायम रखना। जब आप दुरूद पाक पढ़ रहे हो तो ये एक रूहानी मश्क है, यानी एक एक्सरसाइज है आपकी स्पिरिचुअली, जिसकी वजह से आप अपनी यकसुई तवज्जो और अपने कल्ब को हाजिर नाजिर समझकर दरूद पाक आसानी के साथ पढ़ सकते हैं। और ज्यादा देर तक हजूरी को कायम रखना, इसके लिए कुछ आपके साथ टिप्स और कुछ निकात जो हैं वो आपके साथ शेयर करेंगे। बड़े आसान हैं, अगर आप थोड़ा सा इनको डीपली समझने की कोशिश करेंगे और प्रैक्टिकली करने की कोशिश करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपको हजूरी नसीब होगी, आपको यकसुई नसीब होगी, आपको तवज्जो नसीब होगी। और जब भी दरूद पाक पढ़ने बैठेंगे तो इंशाअल्लाह ताला ये कैफियत आप अपने अंदर महसूस करेंगे। तो वो जो चंद अमली और रूहानी निकात है ना, जरा इन पर गौर कीजिएगा कि जिनको अपना कर, जिन पर अमल करके आप अपनी हजूरी को ज्यादा देर तक कायम रख सकते हैं। सबसे पहली बात ये कि नीयत और अखलास। दरूद पाक सिर्फ सवाब के लिए नहीं बल्कि हजूर अलैहिस्सलातो सलाम की मोहब्बत, कुर्बत और रजा के लिए पढ़ना चाहिए। ये कंसेप्ट आपके माइंड में होना बहुत जरूरी है। और अपनी नीयत को बार बार ताज़ा करें। जब आप दरूद पाक पढ़ने बैठे ना तो अपनी नीयत को ताज़ा करें कि मैं ये दरूद पाक सिर्फ अल्लाह और इसके महबूब की खुशनुदी और मोहब्बत में पढ़ रहा हूँ या पढ़ रही हूँ। ये चीज़ आपके अंदर होनी चाहिए, ये सोच आपके दिल, दिमाग और ख्याल में होनी चाहिए। इसके बाद जनाब दूसरे नंबर पर जो आपको जिस बात पर अमल करना है वो ये है कि आपने अपने माहौल को पुरसकून बनाना है। जब भी आप दरूद पाक पढ़ रहे हो तो आपको एक काम करना है और वो ये कि अपने माहौल को पुरसकून बनाएं। किसी तन्हाई वाली जगह का इंतखाब करें जहां कम से कम जो खलल है आपकी रूटीन के अंदर, आपके इस जिक्र के अंदर, वो कम से कम हो। और बाकी भी जो आपकी मसरूफियात हैं इनसे आपकी तवज्जो जो है वो हट जानी चाहिए। एक दफा जब आपको पता है कि आप दरूद पाक का जिक्र कर रहे हैं, चाहे आप 10 मिनट ही क्यों ना दे रहे हो, लेकिन आपको वो 10 मिनट का जो माहौल है इसको पुरसकून बनाना है, ठीक है। इसके बाद तीसरे नंबर पर जो आपको करना है, प्रैक्टिकली जो काम आपको करना है वो ये कि आपको अपने दरूद पाक के जिक्र का जो आगाज है इसे मुराकबे की सूरत में करना है, ठीक है। दरूद पाक पढ़ने से चंद लम्हे पहले आपको पुरसकून होकर अपनी आंखों को बंद करके अल्लाह और इसके महबूब के तसव्वुर में डूबने की कोशिश करें। आपने करनी है लाजमी, ठीक है जी। ये तसव्वुर करें कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको सुन रहे हैं, यानी आपका दरूद पाक हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद समात फरमा रहे हैं और आपका दरूद पाक इनकी बारगाह रिसालत में पेश किया जा रहा है। इस तरह की जब सोच आपके अंदर डेवलप होगी ना, जब आप दरूद पाक पढ़ने लगेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपको यकसुई और तवज्जो और कल्ब की जो हाजिरी है
وہ نصیب ہوگی۔ ٹھیک ہو گیا جی۔ اس کے بعد چوتھے نمبر پر جو آپ کو کام کرنا ہے نا جی، وہ یہ کہ زبان، دل اور خیال، اپنے سوچ کو یکجاں کرنا ہے آپ کو، ٹھیک ہے۔ درود پاک پڑھتے وقت صرف زبان نہ ہلائیں بلکہ دل اور دماغ میں بھی اس بات کو شامل کریں کہ آپ درود پاک پڑھ رہے ہیں، اور ہر لفظ درود پاک کا آپ نے دھیان سے ادا کرنا ہے، کہ جیسے آپ حضور کے سامنے اپنا درود پاک پیش کر رہے ہوں۔ تو اس طرح کے یہ جو سوچ خیالات جب آپ کے ڈیولپ ہوں گی انشاءاللہ تعالی، ایک 10 منٹ کے اندر بھی اگر آپ نے یہ تمام چیزوں کو فالو آپ نے کر لیا نا، تو وہ 10 منٹ کے اندر ہی انشاءاللہ تعالی آپ کو وہ کیفیت نصیب ہوگی حضوری والی۔ اس کے بعد ایک اور چیز آپ نے فوکس کرنا ہے، اگر آپ چاہتی ہیں کہ درود پاک پڑھتے وقت آپ کی حضوری یکسوئی توجہ جو ہے وہ قائم رہے، بنی رہے، تو اس کے لیے یہ کرنا ہے آپ کو کہ مقدار کی بجائے کیفیت پر آپ کو توجہ دینی ہے، یعنی تعداد بڑھانے پر توجہ دینے کے بجائے آپ کو اس کیفیت کو محسوس کرنا ہے، چاہے وہ تعداد آپ درود پاک کی کم پڑھ لیں، لیکن ایک خشوع اور خضوع والی ایک اپنے اندر کیفیت پیدا کر کے بے شک تھوڑا درود پاک پڑھ لیں، لیکن اس کیفیت کو آپ نے اپنے اندر پیدا کرنا ہے۔ یعنی 1000 بار غفلت سے پڑھنے سے بہتر ہے کہ 10 بار دھیان، توجہ، یکسوئی، ادب، تعظیم کے ساتھ پڑھ لیا جائے، اور تھوڑا آہستہ، محبت اور دھیمے لہجے میں جب آپ درود پاک پڑھیں گے نا تو انشاءاللہ تعالی یہ کیفیت آپ کے اندر پیدا ہوگی۔ پھر اس کے بعد ایک پریکٹیکلی جو ہے جو آپ نے کام کرنا ہے درود پاک پڑھتے ہوئے، وہ یہ کہ باوضو رہنا ہے۔ کوشش کریں کہ درود پاک کو جو آپ پڑھنے کا جو وہ ذکر اور اہتمام کر رہے ہیں، جو ٹائم آپ دینے لگے ہیں درود پاک کو، اس وقت کا پڑھا ہوا درود پاک اس میں آپ باوضو رہیں، اور قبلہ رخ بیٹھ کر انتہائی تعظیم کے ساتھ، ادب کے ساتھ آپ نے درود پاک جو ہے وہ پڑھنا ہے۔ اس سے آپ کی روحانی کیفیت جو ہے وہ بہتر ہوگی۔ اس کے بعد جو ہے درود پاک کی خاص اقسام ہوتی ہیں، یعنی ایک خاص قسم کے صیغے ہوتے ہیں جن سے آپ کو محبت ہوتی ہے، جو آپ کی زبان پر ہر وقت جاری رہنے والے ہوتے ہیں، یعنی درود رحمت ہو گیا، درود خضری ہو گیا، درود ابراہیمی ہو گیا، درود قرب مصطفیٰ ہو گیا۔ تو یہ جو درود پاک ہیں ان کو آپ نے خاص کرنا ہے اپنی روٹین کے اندر، کہ ہم نے یہ درود پاک جو ہے اسی کو پڑھنا ہے۔ وہ جو ایک ٹائم فریم کے اندر آپ نے 10 منٹ دینے ہیں، 15 منٹ دینے ہیں، آدھا گھنٹہ بیٹھ کے پڑھنا ہے، تو وہ خاص جو آپ کا مقرر کیا ہوا درود پاک ہے اس کو آپ نے پڑھنا ہے۔ اس کے بعد ایک اور بات پر بھی دھیان کیجئے گا کہ ایک مخصوص وقت پر روز درود پاک آپ نے پڑھنے کا معمول بنانا ہے، تو اس طرح سے آپ کے دل کو، آپ کے قلب کو عادت ہو جائے گی۔ جب آپ اس مقرر وقت پر روزانہ درود پاک پڑھنے کا اہتمام کریں گے، اور سب سے آخر پر جو میں بات کروں گا کہ آپ کو اس حضوری کو کس طرح سے قائم رکھنا ہے، اس پر ذرا غور کیجئے گا، اور وہ یہ ہے کہ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں آپ کو دعا کرنی ہے۔ حضوری دراصل اللہ رب العزت کا انعام ہے، اس لیے عاجزی سے آپ نے اس حضوری کو اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا سے مانگنا ہے کہ یا اللہ پاک مجھے اپنے محبوب کی یاد میں حضوری اور اخلاص عطا فرما، تو انشاءاللہ تعالی آپ کو حضوری نصیب ہوگی۔ تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ
اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آخر میں ہے کہ ایک دفعہ محبت کے ساتھ میرے ساتھ مل کر ذوق کے ساتھ شوق کے ساتھ مل کر درود شریف پڑھ لیجئے۔ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا حبیب اللہ، وعلی آلک وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين۔